लोगों के दिल मेरे हाथ में उस पल की तरह है जो खुली जमीन पर पड़ा है और जिसे हवा उठाती है। जब अजमा तक बात पहुंचेगी तो दरअसल अजमा ही अल्लाह फैसला करेगा। जब अजमा तक बात पहुंचेगी तो उनके जनरल डिसीशन को कंट्रोल करने वाला उस पर की तरह जिसे हवा उल्टाती बदलती है खुदा उनके फैसले को उल्टा बदलाएगा। और ये बात कब अंत तस्लीम शुदा है कि जब पाकिस्तान का वजूद और पाकिस्तान के मुफक्करीन और अहले हिंद के दानिश्वर पाकिस्तान के बारे में शकूक का शिकार थे तो खुदा का हाथ अजमा फिर आ गया। इसीलिए हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरी उम्मत का अजमा कभी गलत नहीं हो, क्योंकि अल्लाह के रसूल को पता था, अल्लाह के रसूल को पता था कि मेरी उम्मत से अल्लाह का हाथ कभी नहीं उठे और खुदा की निगरानी करे। और जब ये इकट्ठे होकर किसी मसले पर सोचेंगे तो चाहते ना चाहते हुए भी वही फैसला करेंगे जो अल्लाह के लिए चाहते। जब एक मुश्तरीका दुआ के लिए हाथ उठेंगे तो कबूलियत दरे हक से उनके नाम में सवाल तक पहुंचे। इस अजमा की एक मिसाल पाकिस्तान हुआ अभी कल पेश इस्लाम में रेफरेंडम हमेशा हमेशा नाकाम होगा बिकॉज इट इज नॉट अ रिलीजियस प्रॉब्लम। उम्मत उसमें कभी किसी किस्म का शौक इख्तियार नहीं रखे। इस्लाम में अजमा सिर्फ उस वक्त होगा जब उम्मत मुस्लिमा की बदा उनका दीन उनका इखलास उनका सिस्टम ऑफ थॉट उनका सिस्टम ऑफ क्रिएटिव थिंकिंग जो है उस वक्त खतरे में पड़ेगा। तो उम्मत जब रजू करेगी अपने आप से और जब कोई हुक्मरान रजू करेगा और जब किसी सवाल को पेश किया जाएगा हमारी उम्मत में और तो खुदा जरूर उस पर इन्फ्लुएंस करेगा और उनके फैसले अल्लाह की मर्जी के बता मुताबिक। आज की बात देखिए वो दिल जो सेंसिटिव है वो दिल जो एहसास रखता है उसके साथ जाने की हो सके। और एक घर में अगर चार भाई तो एक भाई कहता है कि हमें बर्दाश्त करना चाहिए, एक भाई कहता है कि आज भी तो कल हम बर्दाश्त करें, एक भाई कहता है कि हमें कॉपरेट करना चाहिए, एक भाई कहता है मैं ये नाइंसाफी बर्दाश्त नहीं कर सकता। और फिर वो एक रिएक्शन मुरतब करता है, वो एक रिएक्शन मुरतब करता है, वो रिस्पॉन्स देता है। अगर अकवाम आलम की आप तारीफ देखें तो टेररिज्म नई बात नहीं। हर जमाने में जब ना इंसाफी अपने उरूज पे होती है या ऐसा कल्चर डेवलप किया जाए कोई जबरी और सरकारी हो तो उसके खिलाफ बगावत करने वाले लोग जरूर पैदा होते हैं। क्या मुगलिया दौर में मुगलिया सल्तनत के खिलाफ ऐसी मूवमेंट्स नहीं है? क्या बर्तानिया ने रॉबिन हुड की मूवमेंट ऐसे ही लोगों की नहीं थी? क्या अमेरिका में इस किस्म की मूवमेंट्स नहीं है? हर जगह किसी भी जबरो इस्तकबार के खिलाफ इंडिविजुअल्स का खड़ा हो जाना कोई गैर मामूली बात नहीं है। वन पॉइंटर पर एक बात यकीन है
کہ اقوام مغرب کے جاہلانہ رویے نے ان کی احمقانہ کنٹینیوٹی میں جو انہوں نے ملت اسلامیہ کے بارے میں رکھا ہوا ہے, ٹیررزم اب انڈیویجول فیلنگ سے بڑھ کر نیشنل فیلنگ بنتی جا رہی ہے. This psychological of terrorism is not known to the Western world. اگر ان کا خیال یہ ہے کہ دو چار انڈیویجلس کو ختم کر کے اس سے نجات حاصل نہیں کر سکتے, کوئی ایسا مسلمان نہیں جو ٹیررزم کو پسند کرے, مگر کوئی ایسا مسلمان نہیں جو اقوام مغرب کی زیادتیوں کا جواب نہ دینا چاہے. تو آج کل ٹیررزم ابسولوٹ نیگیٹو ہونے کے باوجود منفی رد عمل ہونے کے باوجود رفتہ رفتہ ملت اسلامیہ کو ایک اجتماعی رسپانس پہ آمادہ کر رہا ہے. اب وہ حجاب ٹوٹ رہے جو مسلمان حکمرانوں نے اپنے لوگوں پر عائد کیے ہوئے تھے. اب سیکولرزم جس نے کم از کم مسلمانوں کو پچھلے ایک صدی پوری برباد کر کے رکھ لی ہے, اب اپنے انجام کے بہت قریب ہے. نیو آئیڈینٹیٹیز آر بینگ بورن امنگس مسلمز. پہلی دفعہ مسلمان پورے مڈل ایسٹ چار تحریکوں نے پوری دنیا میں اسلام ریوائول کی بنیاد رکھنا چاہیں. عرب میں اخوان المسلمون, انڈونیشیا میں تحریک محمدیہ, اور پاکستان میں جماعت اسلامی رائے موومنٹس, دے آل ورک. ان کا مقصد یہ تھا اسلامی نظام کو قائم کرنا, مگر بدقسمتی سے یہ تمام آرگنائزیشن اسلام کے صرف ایک ایکسٹرنل پہلو تک محدود رہ گئی, اور اسلام کا اصل باطنی پہلو, قلبی پہلو, جس کو آپ تصور کہو یا جس کو آپ ایمان کہو یا جس کو آپ مسلمانوں کا اخلاص کہو, اس کی طرف کوئی توجہ نہ کرے. پوری کی پوری امت عبادات کی اسٹیبلش کرنے میں کھو گئے. And all these resurrecting movements in Islam ultimately boiled up all the reasons in practical religionism, and they forgot کہ مذہب خالی پریکٹیکل نہیں ہے, مذہب ایک فلسفی ہے, ایک فکر ہے, ایک سوچ ہے, اور مذہب کی صرف ایک ترجیح ہے, اور وہ اللہ ہے. آدم علیہ السلام سے لے کر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک شریعتیں بدلتی رہی. آدم کی شریعت اور نوح کی شریعت اور موسیٰ کی شریعت اور عیسیٰ کی اور, مگر ہمارے یہاں بہت ساری ایسی چیزیں جو شریعت موسیٰ میں حرام کی ہمیں حرام ہے. شریعت پہلے لوگوں کی تربیت کرنا, شریعت لوگوں کو ایسا ماحول مہیا کرنے کا نام ہے کہ اگر اس میں 10,000 لوگ شامل ہوں گے تو رفتہ رفتہ اس میں سے وہ ایک صاف ستھری سوچ ابھرے گی, جس میں 10,000 میں سے شاید ایک خلاصہ حاصل کر اللہ کا جاننے والا. We don't expect that a majority community of Islam will always be knowing God. اس میں ایک مرتبہ ہوا, صرف ایک مرتبہ. شیخ استاد عظیم سرکار صاحب صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک پوری امت کی امت کے اصحاب معاویہ ہو گئے. The teacher was so perfect, the student was so good, the message was absolutely accepted. اور ایک پوری کلاس, پورا معاشرہ, پوری جماعت اللہ کی محبوب ہو. Never again would be held in this world for anybody of God رضی اللہ عنہ و رضی اللہ عنہ. It's not one individual. مگر آپ دیکھئے
کہ رضا تک مقام رضا تک پہنچی ہوئی ہے پوری امت اس وقت کی امت, اس میں بھی درجات, اس میں بھی درجات مرتب ہوئے. اگر جملہ مومنین سے اللہ راضی ہوا تو کچھ کو اصحاب احد کر دو مشرا کہا گیا, وہ اس سے بہتر کہا گیا. کچھ کو اصحاب شجرا قرار دیا گیا, وہ جنت سے زیادہ بہتر کر سکے. کچھ کو اصحاب اربعہ قرار دیا گیا, ان کو بھی بہتر کرا, ان سے بھی بہتر کرا دیا گیا. کچھ کو شہداء, کچھ کو صلحاء, کچھ کو صدیقین کہا گیا, ان کی علیحدہ فضیلت دی جاتی. اور اللہ نے قرآن حکیم میں ارشاد فرمایا کہ در ہو در جا دو میں نشا جس کی چاہتا ہوں در سے بلند کرتا ہوں, وہ فوق کل ذی علم عالم, کہ ہر علم والے کے اوپر ایک علم والا ہے. اور اللہ کے ہاں حضور کی مرتبہ عزت اور حکومت عبادات ظاہرہ سے نہیں بل اس آیت کے مطابق درجات علم سے ہے. اور اصحاب رسول نیت میں, اخلاص میں, محبت میں تو ایک ہو سکتے ہیں مگر درجات علم میں تفاوت ہو سکتے ہیں, اور اللہ اس کو بہتر جانتا ہے. حتیم ازاد آج ہم اجمال پہ بھروسہ کر سکتے ہیں مگر اجمال کی جو احساس, یہ بھی احساس کس کے ہاتھ میں, کون جاننا چاہے گا کہ اجمال کیا سوچ رہا ہے موجودہ مسائل امت میں, کون ایسا نفاذ موجود ہے جو دیکھنا چاہے کہ مسلمان کیا چاہتے ہیں, مسلمانوں کے حکمران وہ چاہتے ہیں جو مسلمان نہیں چاہتے ہیں. اور جملہ مسلمین اپنے آپ دیکھ لیں, گلی کوچے اور محلے کے کسی بندے سے پوچھ لیں, اور یہ بار بار انالیسز ہو چکا ہے, بار بار رائے شماری ہو چکی ہے. اور اگر پاکستان میں بمشکل آپ کو 2-4% لوگ نظر آئیں گے, اور وہ بھی چند سیکولر انہیریٹنس کے مالک جو امریکی اقدام کو درست قرار دیں گے اور جو اس کے خلاف لڑنا نہ چاہیں گے کسی نہ کسی سطح اس کے خلاف. میں پڑھا لکھا سے جان صاحب سے میرے دوست چیئرمین سے ہم پڑھے لکھے سے دانشور سے اور آپ سب سے, مگر ہمارے دلوں میں حیثیت مسلمان ایک آتشی زیر نامہ ہے کہ باہر سے دکھاوا نہیں رہے. یہ زیر دامن جو چراغ جل رہا ہے, یہ نفرت کا تحقیر کا چراغ, یہ مغرب سے مناقشت کا چراغ ہے, یہ اس انسلٹ کا چراغ ہے, اس توہین کا کہ جو ہم جملہ مسلمین جملہ مومنین اور مسلمین جو ہیں یہ مغربی سولیزیشن کے اوور رائڈنگ پریشر کی وجہ سے, ان کی ڈکٹیشن کی وجہ سے ہم محسوس کر رہے ہیں. ہو سکتا ہے ہم نے کچھ حکومت پرست ہو, ہو سکتا ہے کہ کچھ مصلحت پرست ہو سکتا ہے کہ کچھ صلح کل ہو سکتا ہے کہ کچھ نحاق کے تحت ہو, مگر اگر ایک اصلی جذبے کو دیکھا جائے تو ہارڈلی کوئی ایسا مسلمان موجود ہے. ٹیررزم آپ لوگ ٹیررزم, مگر جنرل مسلمان کے لیے یہ ہے کہ یہ بہت بڑی زیادتی اور حماقت جو جس میں مغرب مصروف ہے, اور اجماع اس کا جواب صرف ایک صورت میں دینا چاہتی ہے, ریزسٹنس میں, جنگ میں, موت, شرط مہدی کی آرزو, مہدی کی آرزو اجماع کی آرزو ہے. مگر کیوں مہدی کی آرزو کی جائے, امام آخر الزمان کی آرزو کی جائے, کیوں کی جائے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ جملہ امت اپنے حکمرانوں سے مایوس ہے. ورنہ اگر پرویز مشرف اس قسم کا مسلمان نکلے یا جنرل
انور سادات اس قسم کا مسلمان نکلتا یا صدام اس قسم کا مسلمان نکلتا یا کوئی اور حکمران اس قسم کا مسلمان نکلتا جو امت کی فیلنگ کو ارینج کر دیتا اور امت کی فیلنگ کو لے کر ایک بہت بڑے مغربی تصادم کی بنیاد پر تھی تو شاید مسلمانوں کی حسرت